مسلمان میت کو غسل دینا فرض کفایہ ہے، اگر کوئی ایک شخص بھی غسل دے دے تو سارے لوگوں سے فرض ادا ہو جائے گا، اور مسلمان میت کو غسل دینے کی فضیلت بھی بہت زیادہ ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من غسل میتا فکتم علیہ غفر اللہ له 40 مرة ومن حفر له فأجنه فيه فأجري له من الأجر كأجر مسكن أسكنه إياه إلى يوم القيامة ومن كفنه كساه يوم القيامة من سندس وإستبرق الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه الحاكم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جو شخص کسی مسلمان میت کو غسل دے اور اس کے عیبوں کو چھپائے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی 40 مرتبہ مغفرت فرماتا ہے۔ اللہ اکبر، صرف ایک مرتبہ بھی اگر مغفرت ہو جائے تو ہماری نجات کے لیے کافی ہے۔ لیکن حدیث مبارکہ میں جو شخص کسی مسلمان میت کو غسل دے، اللہ تبارک و تعالی اس کی 40 مرتبہ مغفرت فرماتا ہے، اور جو شخص اس کے لیے قبر کھودے، اس کے لیے مکان بنائے، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے اتنا ہی اجر دے گا جتنا کوئی شخص کسی غریب کو مکان بنا کر دے، اور یہ اجر اللہ تبارک و تعالی قیامت تک عطا کرتا رہے گا۔ آگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، جو کسی مسلمان میت کو کفن دے، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کو جنت کا سندس اور استبرق کا لباس پہنائے گا، جو خاص قسم کا لباس ہے جو جنتیوں کو پہنایا جائے گا، اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو پہنائے گا جو کسی مسلمان میت کو کفن دے۔ اتنا بڑا اجر اور اتنی بڑی فضیلت ہے۔